बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, लास्ट 2 वीडियोज़ में मैंने आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बचपन के वाक़यात और जवानी के वाक़यात बयान किए थे, जिसमें मिस्र से मदियन तक का सफ़र और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी से शादी करते हैं। अब आपके सामने आगे के हालात बयान करता हूं मैं। आपको चाहिए कि आप जो है लास्ट वीडियोस भी देख लें मेरी, एपिसोड नंबर 1 और 2। अब ये 3 आपके सामने हाजिर है, ताकि आपको मुसलसल वाक़यात का तफसीली तौर पर पता चलता रहे। आज की वीडियो में वो वाक़े बयान किया जाएगा जब आप मूसा अलैहिस्सलाम वादी तूवा में पहुंचते हैं और अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाता है और नबूवत से सरफराज फरमाता है। तो हम शुरू करते हैं वीडियो। मदियन में कई साल गुजर चुके हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अब एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बीवी भी है, घर भी है और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के साथ ईमान और तक़वा की राह पर आप गामज़न हैं। लेकिन अल्लाह ने उनके लिए एक बहुत बड़ी मुहिम तैयार कर रखी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिस्र की याद आ रही है। वो शुएब अलैहिस्सलाम से इजाज़त लेते हैं और अपनी अहलिया के साथ मिस्र के सफ़र पर रवाना हो जाते हैं। सफ़र जारी है, अंधेरा छाया हुआ है, सर्दी बढ़ चुकी है और उन्हें दूर कहीं रोशनी की झलक नज़र आती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हैरत होती है। वो अपनी अहलिया से फरमाते हैं, इरशाद बारी ताला है, ठहरो, मैंने एक आग देखी है, शायद मैं वहां से कोई खबर लाऊं या आग का अंगारा तुम्हारे लिए लेकर आऊं ताकि तुम सर्दी से बच सको और गर्म हो सको। मूसा अलैहिस्सलाम तजस्सुस के साथ रोशनी की सिमत चल पड़ते हैं। कदमों के नीचे रेत, ऊपर आसमान पर चमकते सितारे। जूं जूं करीब पहुंचते हैं, दिल की धड़कन तेज होती चली जाती है। वो रोशनी किसी आम आग की नहीं थी, बल्कि अल्लाह की तजल्ली थी। कोहे तूर पर अचानक एक आवाज गूंजती है, एक पाकीज़ा, अजीम, दिल दहला देने वाली आवाज। या मूसा इन्नी अना रब्बुका फखला ना अलैका इन्नका बिल वादिल मुक़द्दस तुवा। ए मूसा, मैं तेरा रब हूं, अपने जूते उतार दे, तू वादी मुक़द्दस तुवा में है। ये था वो लम्हा जब इंसान ने बराह रास्त अपने खालिक की आवाज सुनी। अल्लाह ने फरमाया, व अना अख्तर तो का फस्तमे लेमा यूहा, मैंने तुझे मुंतखब कर लिया है, अब सुन जो वही की जा रही है। झाड़ियों में रोशनी हो रही है, मूसा हैरान खड़े हैं। अल्लाह ने फिर फरमाया, वमा तिलका बेयमीने का या मूसा, और ए मूसा, तेरे दाएं हाथ में क्या है? हजरत मूसा अर्ज करते हैं, ये मेरी लाठी है, मैं इस पर टेक लगाता हूं और इससे अपनी भेड़ बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूं। अल्लाह ने फरमाया, उल कहा या मूसा, ए मूसा, इसे जमीन पर डाल दे। मूसा अलैहिस्सलाम अपनी लाठी जमीन पर डालते हैं और वो तो एक जिंदा अजदहा बन जाती है जो तेजी से हरकत कर रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम डर जाते हैं और पीछे हटने लगते हैं। इरशाद बारी ताला है, काला खुज़हा वला तखफ सनईदुहा सीरतहल ऊला, फरमाया, इसे पकड़ ले, मत डर, हम इसे पहले जैसी हालत में वापस कर देंगे। अल्लाह ने फिर दूसरा मौजज़ा दिखाया। इरशाद रब्बानी है, वदमुम यदा का इला जनाहिका तखरुज बैदा मिन गैर सू,
اپنا ہاتھ بغل میں ڈال، یہ بغیر کسی نقصان کے چمکتا ہوا نکلے گا۔ یہ دونوں معجزے اللہ کی طرف سے دلائل ہیں تاکہ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس جائیں اور اسے اللہ کی وحدانیت کی دعوت دیں۔ موسیٰ علیہ السلام عاجزی سے فرماتے ہیں، اے میرے رب، میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ میں تیری بات صاف صاف بیان کر سکوں، اور میرے بھائی ہارون کو میرا مددگار بنا دے۔ اللہ تعالیٰ نے دونوں بھائیوں کو معجزات عطا کیے اور اللہ نے حکم دیا، اذهب الی فرعون انہ طغی، اے موسیٰ جا، فرعون کے پاس جا، بے شک وہ حد سے گزر چکا ہے۔ کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے کلام کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نبوت کا مشن قبول کیا۔ اللہ نے حکم دیا، فَأَذْهَبَا إِلَيْهِ فَقُولَا إِنَّا رَسُولٌ رَبِّكَ، فرعون کے پاس جاؤ اور کہو ہم تیرے رب کے رسول ہیں۔ دربار کا منظر ہے، ہر طرف شور مچا ہوا ہے، ساز بج رہے ہیں، گونجتی دیواریں ہیں۔ دربار فرعون میں تخت سونے کا جس پر وہ بیٹھا ہے، ارد گرد سپاہی، جادوگر، وزیر اور خدام۔ دروازہ کھلتا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام داخل ہوتے ہیں۔ فرعون غرور کے ساتھ کہتا ہے، اے موسیٰ، کیا یہ تم نہیں ہو جو ہمارے ہاں پلے بڑے اور پھر ایک آدمی کو قتل کر کے بھاگ گئے؟ موسیٰ علیہ السلام سکون سے جواب دیتے ہیں، قال فعلتها اذا وانا من الضالین، ہاں میں نے وہ کیا جب میں بھٹکا ہوا تھا۔ پھر فرمایا، اور یہ احسان نہ جتاؤ کہ تم نے مجھے اپنے ہاں پالا، یہ اللہ کا حکم تھا تاکہ میں تمہیں حق کا پیغام دوں۔ فرعون طنزیہ انداز میں ہنستے ہوئے کہتا ہے، اور وہ کیا ہے وہ پیغام؟ موسیٰ علیہ السلام جلالی انداز میں کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، میں رب العالمین کی طرف سے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ فرعون کہتا ہے، تم اگر اللہ کے رسول ہو تو کوئی نشانی دکھاؤ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى، پھر موسیٰ نے اسے سب سے بڑی نشانی دکھائی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈالی، وہ ایک عظیم اژدہا بن گئی جو تیزی سے حرکت کر رہا تھا۔ فرعون پیچھے ہٹا، درباری چیخنے لگے، وہ سب حیران رہ گئے۔ پھر موسیٰ نے اپنا ہاتھ بغل سے نکالا، وہ سورج کی طرح چمک رہا تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ، تو وہ ہاتھ دیکھنے والوں کے لیے سفید اور روشن ہو گیا۔ یہ وہ لمحات تھے جب حق نے باطل کو للکارا، لیکن فرعون نے حق قبول نہ کیا بلکہ اپنے درباریوں سے کہا، ارشاد باری تعالیٰ ہے، فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ، اس نے جھٹلایا اور نافرمانی کی، پھر غصے میں چلایا، یہ تو جادو ہے، اور پھر بولا، قَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَىٰ، میں ہوں تمہارا سب سے بڑا رب، میرے سوا تمہارا کوئی رب نہیں۔ موسیٰ علیہ السلام اور اس کا بھائی ہارون جادوگر ہیں، ان کا مقابلہ کرنے کے لیے مصر کے تمام جادوگروں کو بلایا دیا جائے۔ یوں فرعون نے اپنے جادوگر کو اکٹھا کرنے کا حکم دیا تاکہ وہ موسیٰ کے مقابل آئیں۔ حق و باطل کی جنگ کا اگلا مرحلہ طے ہو گیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، قَالَ مَوْعِدُكُمْ يَوْمُ الزِّینَةِ وَأَنْ يُحْشَرَ النَّاسَ ضُحًى، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، تمہارا یہ وعدہ عید کے دن کا ہوگا جب لوگ دن چڑھے جمع ہوں گے۔ یوں دربار فرعون میں ایک نبی نے اعلان حق کیا اور باطل کے ایوان لرز اٹھے۔ یہ تھی دعوت حق کی ابتدا، جس کا انجام اللہ کی فتح کے ساتھ ہونا تھا۔ آخر میں اللہ تعالی سے التجا کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں کہ اگر مجھ سے آیات الہیہ پڑھنے میں
اور اس کا ترجمہ کرنے میں کوئی غلطی ہو گئی تو اللہ مجھے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے جادوگروں کے ساتھ جو مقابلہ ہوگا اس کا حال بیان کیا جائے گا۔ والسلام، رفعت سمیع خان۔